ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اے اللہ ہم سب تیری تعریف بیان کرتے ہیں، تو ہم سب کا خالق اور مالک ہے، بے شمار نعمتوں سے تو نے نوازا ہے. اے اللہ تیرا فضل ہے کہ تو نے ہمیں ایسی مبارک مجلس عطا فرمائی اے اللہ جس میں تیرے مغفرت کے وعدے ہیں. اے اللہ ہم سب اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، اقرار مجرم ہیں. اے اللہ وہ کون سے گناہ ہیں جو آپ سے چھپے ہوئے ہیں؟ اے اللہ آپ کی ذات تو عالم البدا کے صدور ہے، ہم دنیا والوں سے اپنے گناہ چھپا سکتے ہیں لیکن آپ کی نگاہ تو وہاں بھی دیکھتی ہے. اے اللہ لیکن ہم نے تیرے پاک کلام میں پڑھا ہے لا تخلطوا من رحمت اللہ، میری رحمت سے مایوس ہونے کی کوئی بات نہیں ہے. اے اللہ ہم تیری رحمت کے امیدوار ہیں، تو اپنے فضل سے ہمیں معاف فرما دے. اے اللہ ان معصوم بچوں اور بچیوں نے جو قرآن پاک مکمل کیا ہے، اس ختم قرآن کی برکت سے ہمیں معاف فرما دے. اے اللہ تمام زندگی ان بچوں اور بچیوں کو قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما، اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، جن کے ماں باپ زندہ ہیں انہیں صحت عافیت تندرستی نصیب فرما، ان کی قدر دانی کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہم میں سے جن کے والدین قبروں میں سو گئے ان کی قبروں کو روشن فرما دے. اے اللہ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما، انہیں اعلیٰ علیین میں جگہ نصیب فرما. اے اللہ ہمارے اساتذہ کرام جنہوں نے جس طرح بھی ہماری تعلیم و تربیت میں حصہ لیا، زندوں کی مغفرت فرما، جو چلے گئے ان کی قبروں کو روشن فرما دے. اے مولا کریم اس ادارے کو تمام ترقیات سے مالا مال فرما، اس کے منتظمین کو معاونین کو اے اللہ ان کی بھرپور مدد فرما. اے اللہ قیامت تک اس ادارے کو قال اللہ قال رسول کہنے والے مخلصین کی جماعت نصیب فرما، حاسدوں کے حسد سے، ظالموں کے ظلم سے، بدخواہوں کی بدخواہی سے، تنگ نظروں کی تنگ نظری سے مولا پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے تمام مدارس اسلامیہ، مراکز اسلامیہ اور دینی تحریکات جو تیرے یہاں مقبول ہے ان سب کی حفاظت فرما. اے اللہ پورا مجمع تیری محبت میں آیا ہے، پوری رات کا بڑا حصہ تیرا قرآن اور تیرے نبی کی حدیث سننے میں گزارا ہے. اے اللہ کسی کو محروم نہ فرمائیے، جس کی جو آرزوئیں اور تمنائیں ہیں مولا تو خوب جانتا ہے، تو اپنے فضل سے ان کی تمام جائز تمناؤں کو پوری فرما. اے اللہ کون کس مصیبت میں گرفتار ہے کسی کو بتا بھی نہیں سکتا لیکن مولا تجھ سے چھپا بھی نہیں سکتا، جس کے جو جس مصیبت میں بھی گرفتار ہے اللہ تو اپنے فضل سے انہیں اس مصیبت سے نجات نصیب فرما. اے اللہ پورے مجمع کی مغفرت فرما دے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر و بھلائی مانگی ہے ہمیں اور پوری امت کو نصیب فرما، جن برائیوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ چاہیے اس سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما. اے اللہ ہماری حاضری کو قبول فرما لے، اس ادارے کی ترقی کا زینہ بنا لے. اے اللہ اے اللہ کام کرنے والوں کو ہمت حوصلہ استقامت اور اخلاص نصیب فرما دے. اے اللہ ہماری دعاؤں کو آپ کے فضل و کرم سے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقات و برکات سے قبول فرما. اس پورے پروگرام نے جنہوں نے جس طرح بھی مدد کی ہے، مال سے، جان سے، مشوروں سے، حوصلہ افزائی سے، اے اللہ سب کی مدد اور سب کی امداد کو تو قبول فرما لے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما واهله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. امين امين برحمتك. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.